अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उर्दू पॉइंट की तरफ से आपका मेज़बान डॉक्टर मोहम्मद अफ़ान कैसर आपकी खिदमत में हाजिर है। आप सबको रमज़ान बहुत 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 मुबारक। कोरोना के डेज़ हैं, लॉकडाउन की कैफियत है, हर कोई ऑब्वियसली परेशान है। रमज़ान की खुशियाँ कैसे सेलिब्रेट होंगी, कैसे हम रमज़ान में अपनी इबादत जारी रखेंगे, ये सब जो है हमें रमज़ान ख़ुद ही बताएगा और सब जो है आसान होता चला जाएगा। अब से कुछ देर में पहली सहरी की जाएगी पाकिस्तान में। मैं सीरीज़ लेकर आऊँगा, डॉक्टर नाजिश भी, हम मुख्तलिफ़ मेडिकल के मौज़ूआत जो रोज़े, फास्टिंग और रमज़ान से रिलेटेड हैं उस पर बात करेंगे। आपकी डाइट और फिटनेस पर बात करेंगे और भी बहुत से मौज़ूआत पर बात करेंगे ताकि जितनी हम आगाही दे सकें हम आपको उर्दू पॉइंट के प्लेटफॉर्म से फ़राहम करेंगे। आज जो मैं मौजू लेकर आया हूँ इस पे बहुत से सवाल उठते थे और मेदे जिगर के डॉक्टर होने के नाते मेरा ये फ़र्ज़ बनता था कि हम पहला प्रोग्राम उसी पर करें। पाकिस्तान में एक जो बहुत कॉमन मसला है वो है मैदे में तेज़ाबियत का, मैदे में अल्सर का, या बहुत सारे लोगों को बाद में जो एक एसिडिटी का इशू होता है जिसमें खट्टे डिकार आने शुरू हो जाते हैं। ये प्रॉब्लम्स बहुत कॉमन है और इन पर बात करना बड़ा ज़रूरी है क्योंकि इनका बराह रास्त ताल्लुक़ जो है आपकी ख़ुराक से है और फिर रमज़ान से है, फास्टिंग रोज़े से है। और रोज़े में पेट में दर्द, कैं की अलामात, तेज़ाबियत, खट्टे डिकार आना और बहुत ज़्यादा जलन होना, सीने में जलन महसूस होना, ये अलामात बढ़ जाती हैं। इन पर कैसे काबू पाया जाए, मैं आपको ये बताता चलूँ कि रमज़ान में इन सारे मसाइल की बुनियादी वजह हमारी ख़ुराक की ज़्यादती या बहुत कम होना होता है। यानी इम्बैलेंस बिटवीन योर डाइट हैबिट्स इज़ द मेजर कॉज ऑफ ऑल दीज प्रॉब्लम्स। फॉर एग्ज़ाम्पल, हम लोग करते क्या हैं कि हमारे पास क्योंकि ख़ुराक का दौरानिया जो होता है वो बड़ा लिमिटेड होता है, इस दौरान हम अपनी डाइट को इम्बैलेंस कर लेते हैं। मतलब ये कि हम उस दौरानिए में मैक्सिमम ख़ुराक लेने की कोशिश करते हैं, खाने की कोशिश करते हैं जो कि प्रॉब्लम्स का बाइस बनती है। और उन ख़ुराक में हमारी पाकिस्तानी वो डाइटरी हैबिट्स हैं जो नुकसान का बाइस हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, कैफ़ीन, कॉफ़ी या चाय का ज़्यादा इस्तेमाल जो बराह रास्त मैदे में तेज़ाबियत को प्रमोट करता है, मैदे में अल्सर्स को प्रमोट करता है और आपके लिए नुकसान का बाइस है। और हम इस कम दौरानिए में ज़्यादा से ज़्यादा ये इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं और उतनी हम सिगरेट भी पीने की कोशिश करते हैं। जो स्मोकर्स हैं, ख़ास तौर पर जो स्मोकिंग के आदी हैं, वो सिगरेट भी उतनी ही उसी अरसे में पीते हैं। मतलब अगर उन्होंने एक डब्बी, अव्वल तो सिगरेट बतौर डॉक्टर मुझे सख्ती से आपको कहना चाहिए कि आप वो सिगरेट का इस्तेमाल ही बिल्कुल तर्क कर दें। रमज़ान से अच्छा मौका और क्या होगा। लेकिन लोग क्या करते हैं कि अगर वो दिन में एक डब्बी सिगरेट की पीते हैं और फिर वो जब रोज़ा खोलते हैं तो लोग खजूर के बाद पहला काम ये करते हैं जाके सिगरेट लगा लेते हैं और ख़ाली पेट सिगरेट पीते हैं और फिर वो उस सारे अरसे में अपनी सिगरेटें पूरी करते हैं जो आम दिनों में वो 24 घंटे में पीते हैं और अपने मैदे का सत्यानाश कर लेते हैं। और मैं कॉफ़ी के और चाय के कप्स का भी यही हिसाब है कि वो उस अरसे में वो चाय, अगर दिन में किसी को एडिक्शन है कि उसने 8, 9, 10 कप चाय के पीनी है तो वो फिर 8, 9, 10 कप जो है वो शख्स पीता है, वो चाय उतने कप पूरे करता है अपने। तो ये जो पूरा करने का चक्कर है ना 24 घंटे में, ये मरवा जाता है आपको। तो आपकी जो डाइटरी हैबिट है, कैफ़ीन और कॉफ़ी की, ये मैदे में तेज़ाबियत की बहुत बड़ी वजह है, मैदे में अल्सर की भी वजह है। इसी तरह आप इसी अरसे में आप ये समझते हैं कि मैंने पूरा दिन कुछ नहीं खाया, तो आप कार्बोहाइड्रेट्स की तादाद यानी कि समोसे, पकौड़े, जलेबियाँ, इसकी तादाद, स्पाइसी फूड्स, मिर्चें, मसाले, इनकी तादाद इतनी ज़्यादा कर लेते हैं अपनी डाइट में अफ्तारी के टाइम कि ये बराह रास्त आपके मैदे में तेज़ाबियत का बाइस होती है। आप एसिड भी पैदा करती है, आपको अल्सर्स भी होते हैं और आपको बाद में वो खाना के बदहज़मी के भी इश्यूज़ होते हैं, खट्टे डिकार भी आते हैं और ये सारे प्रॉब्लम्स होते हैं और ये सारे डाइट से रिलेटेड हैं। हम सीरीज़ ऑफ शो करेंगे, हम बात करेंगे कि कौन सी चीज़ें सहरी में खानी चाहिए, कौन सी चीज़ें अफ्तारी में खानी चाहिए जो आपको फ़िट भी रखें, और हम अद्वियात पर भी बात करेंगे।
میری ریکمنڈیشن یہ ہے کہ آپ سحری میں خاص طور پہ وہ مریض جن کو جلن کے ایشوز ہیں یا جن کے منہ میں بعد میں کھٹا پانی آتا ہے، وہ سحری میں فروٹس کا استعمال زیادہ کریں، دہی کا استعمال زیادہ کریں، اور پراٹھے اور گھی والی چیزوں کو پرہیز کریں اور بھوک رکھ کے کھائیں۔ یہ تو حدیث بھی ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی یہی فرمان ہے کہ ہمیں ہمیشہ اعتدال پسندی کو اپنا جو ہے وہ شعار بنانا چاہیے۔ تو آپ اعتدال، سحری میں بھی اعتدال رکھیں۔ آپ فیٹی چیزیں سحری میں مت کھائیں، تیل کا استعمال، یا سحری میں لوگ کیا کرتے ہیں کہ سالن بہت زیادہ کھاتے ہیں اور پھر بہت زیادہ پانی اس پہ پیا جاتا ہے، اور یہ پرابلم کرتا ہے خاص طور پہ ہارٹ برن کے پیشنٹس کو، گرڈ کے پیشنٹس کو، جن کو ریفلکس کی بیماری ہوتی ہے، کھٹے ڈکار ہوتے ہیں جن کا باہر آتا ہے کھانا، اور وہ پھر ظاہر ہے سحری کے بعد عبادات کر کے لیٹنا ہوتا ہے، تو یہ بیماری پھر اور بڑھ جاتی ہے، اور پھر پورا دن اپنا وہ ایک عذاب میں کر لیتے ہیں اور اس بیماری کو بھی ایگریویٹ کر دیتے ہیں فار فیوچر۔ اسی طرح ہم افطار پر آتے ہیں۔ افطار میں بھی یو جسٹ ٹیک فوڈ، آپ کھانا کھائیں۔ افطار میں آپ اگر یہ چیزیں آؤٹ کر دیں، سموسے، پکوڑے، جلیبیاں اور یہ طرح طرح کے جو اور مجھے رول اور بہت کچھ ہوتا ہے جو تیل میں پکاتے ہیں اور کھاتے ہیں افطاری میں، اگر ہم اس چیز کو ترک کر دیں اور ڈائریکٹ کھانے پر آئیں، مطلب ایک کھجور سے روزہ افطار کریں، پانی پئیں اور ڈائریکٹ آپ اپنا کھانا کھائیں۔ اگر کوئی 1.5 روٹی 2 روٹی سالن کے ساتھ کھاتا ہے، چاول کھاتا ہے، وہ ڈائریکٹ کھانا کھائے۔ زیادہ ہی اگر لوازمات ہیں تو آپ فروٹ چاٹ کا استعمال کر سکتے ہیں، وہ بھی ڈائبیٹکس جو شوگر کے مریض ہیں وہ ذرا دیکھ کر کریں، یا دہی بھلے استعمال کر لیں، وہ بھی دہی میں صرف بھلے ڈال کر اس طرح کی چیزیں استعمال کریں، تو آپ جو ہے ریفلکس کی بیماری سے، ہارٹ برن سے بچ سکتے ہیں، اسی طرح تیزابیت سے بھی بچ سکتے ہیں۔ اب میں تیزابیت پہ بات کرتا ہوں۔ ہماری جتنی پاکستانی خوراک ہے یہ معدے میں تیزاب کی پروڈکشن کو پروموٹ کرتی ہے، یہ تیزاب کو پیدا کرنے کے لیے کہ بڑا اچھا میڈیم ہے، بڑی اچھی صلاحیت رکھتی ہے۔ اب جب آپ پورا دن بھوکا رہیں گے تو ظاہر ہے تیزاب بنتا ہے معدے میں ٹو ایکٹ آن یور فوڈ، کہ وہ آپ دن میں جو بھی خوراک لیں اس پہ وہ تیزاب ایکشن کرتا ہے اور وہ ہضم ہوتی ہے۔ اب خوراک تو ہے نہیں، تو تیزاب نے آپ نے ایک دفعہ جو ہے سٹیمولس دے کے معدے کو کہہ کے کہ بھائی اتنا زیادہ کھانا آ گیا، پیدا کر تیزاب، کھانا صاحب بعد میں غائب ہو گئے، کھانا تو آپ روزے سے ہیں، کھانے نے غائب ہو جانا ہے۔ تیزاب جب اس کوانٹٹی کا پیدا ہوا ہوتا ہے تو وہ پھر کیا کھائے گا؟ وہ آپ کا معدہ کھائے گا۔ اب ایسے میں آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ آپ معدے میں تیزاب کم کرنے والی دوائیاں جنہیں اومیپرازول کے نام سے، یا کوئی بھی جو پی پی آئیز ہوتے ہیں، پروٹون پمپ انہیبیٹرز ہوتے ہیں، ان کا استعمال کر سکتے ہیں، لیکن ان سے بھی بہتر یہی ہے کہ آپ اپنی خوراک کو بہتر کریں۔ سحر میں دہی کا استعمال کریں، سحر میں دودھ کا استعمال کریں، سحر میں مرچوں والے سالن پرہیز کریں، سحر میں گھی والے پراٹھوں سے پرہیز کریں، سحر میں پانی کی کوانٹٹی اتنی رکھیں کہ وہ آپ کی ہائیڈریشن کو پورا رکھے، اتنی نہیں کہ وہ آپ کے لیے پرابلمٹک ہو۔ اسی طرح آپ افطار میں بھی مرچیں مسالوں والے کھانوں سے پرہیز کریں۔ جتنا ہو سکتا ہے رمضان میں آپ فروٹس کا استعمال زیادہ سے زیادہ کریں۔ آپ آج کل خربوزے آئے ہوئے ہیں، اور بھی طرح طرح کے جو بھی موسمی فروٹس ہیں فریش، ان کا استعمال زیادہ کریں۔ آپ فریش گرین ویجیٹیبلز، ہری ویجیٹیبلز کا استعمال زیادہ کریں تو آپ تیزابیت سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ اینڈ فور موسٹ، دی موسٹ امپورٹنٹ بات وہ یہ ہے کہ رمضان میں کم از کم آدھے گھنٹے سے لے کر گھنٹے 1.5 گھنٹے تک ورزش کریں۔ واک لازمی ہے، اس کے ساتھ آپ اور جو اسٹرینتھ ٹریننگ تھوڑی بہت کر سکتے ہیں وہ ضرور کریں۔ ورزش رمضان کے دنوں میں تیزابیت اور ہارٹ برن، سینے میں جلن کے مریضوں کے لیے بہت بیسٹ علاج ہے، اس کو ضرور اپنائیں، اور کیفین انٹیک کو کم کریں، مرچوں کے انٹیک کو کم کریں، اس سے آپ تیزابیت سے بچ سکتے ہیں۔ یہ کچھ بیسک باتیں تھیں جو میں پہلی سحری میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا تھا۔ ہم سیریز میں آپ کے سوالوں کے بھی جواب دیں گے۔ آپ کو کوئی سوال ہیں آپ اردو پوائنٹ کے پیج پہ
ہم سے پوچھ سکتے ہیں، ہمیں کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں. اور کرونا کے دنوں میں ظاہر ہے پہلی لاک ڈاؤن کی کیفیت کافی لمبی ہے، چیزوں کے حصول میں بھی مشکلات ہو رہی ہیں. غریبوں کا خیال رکھیں، خاص طور پر جہاں خود سحری کرتے ہیں صاحب استطاعت لوگ، وہاں جتنے لوگوں کو کرا سکیں ان کو بھی سحری کرائیں، افطاری کرائیں. ایک چیز اچھی ہے اس رمضان میں، اس سے بہت سارے لوگوں کا روزگار منسلک تھا کہ بہت زیادہ سحری اور افطاری کے بفے نہیں ہوں گے، لوگ ٹھوس ٹھوس کر کھاتے تھے، وہ نہیں ہوگا، مرغن غذائیں کسی طور کم ہو جائیں گی. لیکن اصل احتیاط پھر آپ نے خود کرنی ہے، وہ کام جو ہوٹلوں میں ہوتا ہے وہ اپنے گھروں میں نہ لے کر آئیں. دس از ڈاکٹر محمد عفان کیسر، اردو پوائنٹ، سائننگ آف.